خیبر پختونخوا کے پروفیسرز اور لیکچررز اپنی مطالبات کے حق میں مظاہرہ کرنے کے لیے بنگالے کے لیے روانہ ہو گئے۔ گورنمنٹ کالج سے گاڑیوں کے قافلے کی صورت میں چلے گئے اساتذہ بنگالے کے سامنے دھرنا بھی دیں گے۔ لیکچررز نے اپ گریڈیشن اور الاؤنس دینے کا مطالبہ کیا ہے۔ اساتذہ کے مطابق صوبائی حکومت ان کے بنیادی مسائل حل کرنے میں دلچسپی نہیں لے رہی۔ حکومت مسلسل اس کو سیاسی انداز میں لے رہی ہے اور درمی کا مظاہرہ کر رہی ہے، اور جس طریقے سے حل کرنے چاہیے تھے اس طریقے سے حل نہیں کر رہی۔ کل رات تک ہم نے انتظار کیا کہ شاید حکومت ہمارے ساتھ بیٹھے اور مذاکرات کی ٹیبل پہ ان معاملے کو سالو کرے، لیکن وہ اس کو بلیم گیم اور سیاسی انداز میں لے رہی ہے جو قابل مذمت ہے۔ کالجز میں اساتذہ کا کلاسوں سے بائیکاٹ کا سلسلہ تاحال جاری ہے، جس کے باعث طلباء کی تعلیم متاثر ہو رہی ہے۔ پتہ نہیں اپنی تنخواہوں کے پیچھے لگی ہوئی ہے کہ کیا حال ہے، ہمارے کلاسز بہت ضائع ہو رہا ہے، ہمارے مستقبل کے بارے میں نہیں سوچ رہے، اور بہت دور سے لڑکے آتے ہیں کلاسز میں بیٹھتے ہیں 12 بجے تک لیکن کوئی کلاس نہیں ہوتی ہے۔ ہم نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم اکیڈمی میں جائیں گے، یہ ٹیچر ہی ہے جو کالج میں پڑھاتے ہیں، وہ باہر اکیڈمی میں پھر پڑھاتے ہیں لیکن یہاں کلاس نہیں لیتے۔ اساتذہ نے ان اے فور الیکشن اور 18 اکتوبر سے ایف اے کے سپلیمنٹری امتحانات میں ڈیوٹی دینے سے بھی انکار کر لیا ہے۔ کیمرہ مین اسد علی قمر کے ساتھ مسرت اللہ، دنیا نیوز، پشاور۔